बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत ख़ासुल ख़ास दरूद पाक, दरूद रहमत से मुतलिक है। इस वीडियो को अगर आपने मुकम्मल देख लिया ना तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि दरूद रहमत कितना ख़ास दरूद पाक है, कितना बाबरकत दरूद पाक है और कितना ज़्यादा पढ़ा जाने वाला दरूद पाक है। और बिलखसूस अल्लाह पाक की रहमतों के हुसूल के लिए कितना ये ख़ास दरूद पाक है। मुस्तफ़ा जानी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो और कुर्ब ख़ास के हुसूल के लिए कितना ये बाबरकत दरूद पाक है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के हुसूल के लिए ये कितना बाबरकत दरूद पाक है। हर बड़ी से बड़ी परेशानी और मुसीबत से निजात के लिए ये कितना बाबरकत दरूद पाक है। जायज़ हाजात और मुरादों के हुसूल के लिए ये कितना बाबरकत दरूद पाक है। और इस दरूद पाक के कितने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं और इतना ये मशहूर मारूफ़ क्यों है, ये क्यों इतना ज़्यादा पढ़ा जाता है और आशिक़ान रसूल इसको पढ़कर इससे कैसी कैसी और कितनी बरकत हासिल करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये वीडियो वैसे तो बिलउमूम सब के लिए है, लेकिन बिलखसूस उन आशिक़ान रसूल के लिए है कि जो रबीउल अव्वल शरीफ में दरूद रहमत की रियाज़त का शर्फ हासिल करने जा रहे हैं। जी हाँ, एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सब के लिए कि यकम रबीउल अव्वल शरीफ से 12 ख़ास और ज़्यादा पढ़े जाने वाले दरूदों की रियाज़त करवाई जा रही है। आप इन दरूदों को जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, इनमें से जिस दरूद की चाहें तो रबीउल अव्वल शरीफ में रियाज़त कर सकते हैं। दिए गए नंबर्स पर रब्ता करेंगे तो आपको ग्रुप्स में शामिल कर लिया जाएगा। अब बात करते हैं दरूद रहमत की। देखिए, दरूद रहमत के वैसे तो बेशुमार बेनिफिट्स हैं, लेकिन एक ख़ास फजीलत और बरकत ये है कि अल्लाह पाक की रहमत की बारिश में नहाने का सबसे बड़ा वजीफ़ा ये दरूद रहमत है कि जो इसकी कसरत करता है ना उस पर बकसरत अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है। जी हाँ, रिवायत में आता है ना कि जो शख्स एक मरतबा इस दरूद पाक को पढ़ेगा तो अल्लाह पाक उस पर रहमत के 70 दरवाज़े खोल देगा। सुभान अल्लाह, एक रहमत नहीं, दो रहमत नहीं, बल्कि एक मरतबा पढ़े तो अल्लाह पाक रहमत के 70 दरवाज़े आप पर खोल देगा। देखें, एक बात याद रखिएगा, हमारी लाइफ की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं ना, टेंशन्स हैं, तकलीफ़ें हैं, दुख हैं, दर्द हैं, गम हैं, बीमारियां हैं, आफतें हैं, बलाएं हैं, जो कुछ भी है, रिस्क की तंगी है, घरेलू नचाकियाँ हैं, कर्ज़ के मामलात हैं, रिश्तों की बंदिश के मामलात हैं, बेऔलादियों के मामलात हैं, किसी भी किस्म की टेंशन है ना, किसी भी किस्म की परेशानी है, हमारी तमाम प्रॉब्लम्स अल्लाह पाक की रहमतों की मोहताज है। याद रखिएगा, हमारी तमाम प्रॉब्लम्स अल्लाह पाक की रहमतों की मोहताज हैं। जब हमारी प्रॉब्लम्स पर अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है, जब हम पर अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है ना, तो फिर हमारी परेशानियां ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं, हमारी मुश्किलात आसान होना शुरू हो जाती हैं, हमारी हाजात पूरी होना शुरू हो जाती हैं। और ये दरूद रहमत की ये ख़ास बात है कि जो बंदा इसको कसरत से पढ़ता है ना, फिर उस पर बहुत ज़्यादा अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है। और ये कितना ख़ास दरूद पाक है और कितना कदीमी और पुराना और बाबरकत दरूद पाक है। हज़रत काबुल अहबार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो इस्लाम लाने से पहले यहूदियों के बहुत बड़े आलिम दीन थे, आप फरमाते हैं कि एक मरतबा ना मैंने तौरात शरीफ का मुताला किया। फरमाते हैं कि मैंने ये बात पढ़ी कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों में एक ज़िक्र होगा, एक ज़िक्र उनको तालीम किया जाएगा कि जो होगा तो बहुत मुख्तसर, शॉर्ट होगा, मुख्तसर होगा, लेकिन उसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा होंगे, उसके फ़ज़ाइल व बरक़ात बहुत ज़्यादा होंगे, वो ज़िक्र बहुत अजीम होगा। आप फरमाते हैं कि जब मैं मुशर्रफ बा इस्लाम हुआ, जब मैं इस्लाम लाया, तो इस्लाम लाने के बाद जब मैंने ये ज़िक्र, जब मैंने ये दरूद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैंने इस दरूद पाक को सुना ना, तो मैंने पहचान लिया कि यही वो ज़िक्र है, यही वो दरूद है कि जिसकी फ़जीलत को मैंने तौरात शरीफ में पढ़ा था। सुभान अल्लाह। और ये वो ख़ास दरूद पाक है कि जो इसको कसरत से विर्द करता है ना, इश्क़ मुस्तफ़ा में भी इजाफ़ा होता है, मोहब्बत मुस्तफ़ा में भी बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता है, और गुनाहों से निजात नसीब होती है, गुनाहों से नफ़रत नसीब होती है। जी हाँ, शेख मुहक्किक हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते हैं कि जो भी इस दरूद पाक को पढ़ेगा ना, एक ख़ास फ़ायदा उसे यह हासिल होगा कि उसके दिल में हुजूर की मोहब्बत बढ़ती ही चली जाएगी, हुजूर का इश्क उसके दिल में बढ़ता ही चला जाएगा, और इसके साथ साथ उसे गुनाहों से नफ़रत नसीब होगी। सुभान अल्लाह। और इस दरूद पाक का एक ख़ास फ़ायदा, बहुत बड़ा फ़ायदा वो ये है कि जो इसको कसरत से विर्द करता है ना,
وہ خواب میں حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے بھی نوازا جاتا ہے۔ ایک مرتبہ نا ایک شخص حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں حاضر ہوا، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے والد محترم نابینا ہیں لیکن وہ آپ کی زیارت کا شرف بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یا رسول اللہ، وہ آپ کو دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں، آپ کی زیارت کا شرف حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ میرے آقا کوئی وظیفہ تعلیم فرمائیں کہ وہ آپ کو دیکھ سکیں، آپ کا دیدار کر سکیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان سے جا کر کہو کہ وہ اس درود پاک کو پڑھیں اور کثرت کے ساتھ پڑھیں، میری زیارت سے نوازے جائیں گے۔ اور پھر ویسے ہی ہوا، وہ شخص گیا اور اپنے والد محترم کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرے حضور نے یہ فرمایا ہے کہ اگر آپ اس درود پاک کو پڑھیں گے نا تو میری زیارت سے نوازے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ پھر انہوں نے اس یقین کے ساتھ کہ میں جب اس درود پاک کو پڑھوں گا نا تو حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت سے نوازا جاؤں گا، اس درود پاک کو کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا، توجہ کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا، خشوع و خضوع کے ساتھ، اور حضور کی محبت میں ڈوب کر پڑھنا شروع کر دیا، اور یہاں تک کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہو گئی۔ ہمیں بھی ہوگی انشاءاللہ، لیکن گناہوں سے بچنا ہوگا، اپنی آنکھوں کو حرام دیکھنے سے بچانا ہوگا، اللہ پاک کی نافرمانی والے کاموں سے بچنا ہوگا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اخلاص کے ساتھ، توجہ سے، خشوع و خضوع سے، ادب اور محبت کے ساتھ درود رحمت پڑھنا ہوگا۔ انشاءاللہ ہم بھی ضرور زیارت سے نوازے جائیں گے۔ اچھا، اس درود پاک کا ایک اور بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ جو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھتا ہے نا، رزق کی وسعت اسے بہت زیادہ نصیب ہوتی ہے۔ یہ اس درود پاک کی خاص بات ہے، کیونکہ اللہ پاک کی بہت زیادہ رحمتوں کا نزول ہوتا ہے نا۔ ایک شخص ایک بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کیا یا سیدی، رزق بہت تنگ ہو گیا ہے، فاقوں میں زندگی گزر رہی ہے، قرض میں مبتلا ہوں، زندگی عذاب بن چکی، بڑا پریشان ہوں، کیا کروں؟ فرمایا کہ درود رحمت کیوں نہیں پڑھتے، اس درود پاک کو کثرت سے کیوں نہیں پڑھتے؟ فرمایا جاؤ اور کثرت سے اس کا ورد شروع کرو، اللہ پاک کرم فرمائے گا، تمہیں رزق کی وسعت عطا فرمائے گا۔ وہ شخص گیا اور جا کر اس نے درود رحمت کو توجہ کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا، کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اور پھر اسی شخص کا بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے درود رحمت کی کثرت شروع کی ہے، اللہ پاک کی اتنی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے کہ رزق کی بہت زیادہ وسعت نصیب ہو گئی ہے، مجھے قرض سے بھی نجات نصیب ہو گئی، اللہ پاک نے میرے رزق کو بھی بڑھا دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ میری زندگی میں سکون آ گیا ہے۔ تو یہ درود پاک رزق کی وسعت کے لیے بھی بڑا بہترین درود پاک ہے، اور یہ درود پاک فتوحات کے لیے بھی بڑا بہترین درود پاک ہے۔ جو شخص چاہتا ہو نا کہ دنیا کے ہر قدم پر کامیابی و کامرانی اس کے قدم چومے، وہ کامیاب ترین انسان بن جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ درود رحمت پڑھے۔ اللہ پاک کے ایک بڑے ہی پیارے نبی حضرت سموئیل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ نا دشمنوں میں گر گئے، تو آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ صلی اللہ علی محمد پڑھو اور پڑھتے ہوئے دشمنوں پر حملہ کر دو۔ تو سب نے ایسے ہی کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرمائی۔ تو یہ نصرت والا درود پاک ہے، یہ فتح کے حصول کا درود پاک ہے، اور بڑا ہی بابرکت درود پاک ہے۔ اس میں میرا مشورہ یہ ہے کہ جو بھی درود رحمت پڑھے نا، تو اس کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اضافہ بھی ضرور کرے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم فرقان حمید میں ہمیں درود پاک کے ساتھ ساتھ سلام بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ تو درود رحمت یہ درود ہے، جو اس کو پڑھے گا تو اللہ پاک کے ایک حکم پر اس کا عمل ہو جائے گا، لیکن جو دوسرا حکم تاکیدی حکم، وہ جب آپ سلام پڑھیں گے تو پورا ہوگا۔ اور پھر جب آپ کسی نے پڑھا صلی اللہ علی محمد، تو یہ ایک درود ہوا۔ پھر جب کوئی پڑھے گا ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو یہ دو درودوں کا مجموعہ ہو جائے گا۔ اور بالخصوص جنہوں نے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک اپنی زندگی میں پڑھنے کی نیت کی ہے، وہ اس درود پاک کو پڑھیں، وہ ان 2 درودوں کو پڑھیں۔ 1 مرتبہ پڑھیں گے، 2 درود آپ کے شمار ہوں گے، اور مختصر شارٹ اور بڑے ہی بینیفٹس والے یہ درود پاک ہیں۔ آپ کا بہت جلد 1 کروڑ مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور جہاں تک ربیع الاول شریف کی ریاضت کی بات ہے، اس میں جو منیمم اس کی تعداد ہے وہ ہے 1000 مرتبہ، یعنی کہ اس کو آپ چاہیں تو 1000 مرتبہ 40 دن تک پڑھیں۔ اور مرد و خواتین پڑھیں گے کیسے، یہ انشاءاللہ لائیو سٹریم میں تفصیل کے ساتھ بتایا جائے گا۔ اور آپ کو ایک خوشخبری بھی سنا دوں کہ ہم نے لائیو کے لیے
اپنا ایک خاص چینل بنایا ہے درود شریف لائیو، اس کا لنک ڈسکرپشن میں دیا جائے گا، اس چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے گا۔ آئندہ آنے والی لائیو سٹریم اسی چینل پر ہی ہوں گی۔ اچھا، منیمم جو اس کی تعداد ہے وہ 1000 مرتبہ، اس کے بعد اس کی جو دوسری تعداد وہ ہے 3125 مرتبہ۔ آپ روزانہ پڑھیں گے 40 دن تک، آپ اس کے بہترین عامل اور صاحب ریاضت اور صاحب اجازت بھی انشاءاللہ بن جائیں گے۔ اس کی جو دوسری تعداد ہے وہ ہے 4444 مرتبہ۔ 28 دن تک اگر کوئی پڑھے گا تو وہ بھی اس کا صاحب ریاضت بن جائے گا، اور یہ تعداد 1.25 لاکھ کے قریب ہو جاتی ہے۔ اور اس سے بڑی زکوٰۃ وہ یہ کہ اگر کوئی 12000 مرتبہ اس درود پاک کو روزانہ پڑھے 28 دن یا 40 دن، تو یہ بہت زبردست ہو جائے گا۔ بس یہ ہے کہ گناہوں سے پرہیز کرنا ہے، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنی ہے، اور توجہ اور خشوع و خضوع کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ میں سے کون کون اس ریاضت میں ہمارے ساتھ شریک ہے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔